الوداع الوداع ماه رمضان الوداع الوداع ماه رمضان الوداع الوداع ماه رمضان الوداع الوداع ماه الوداع الوداع ماہ رمضان مجھے الحمدللہ یہاں بہت فیض ملا بہت زیادہ فیض ملا میرا مرشد کی زیارت بھی ہوئی ہے اللہ کا شکر ہے اللہ تعالیٰ نے دین کے راستے پہ چلنے والا بہت فیض ملا ہے ماشاء اللہ بہت اچھا لگے ہمارے کو جتنی اتنا کم ہے بہت فیض ملا کچھ جتنا بولا جائے اتنا کم ہے لوگوں کی تربیت بھی نہیں ہے نمازیں سیکھنے کو بھی نہیں ہے سب میں کچھ نصیب ہی ہے کہ ہمیں پاپا یاد ملے ہمارے پاپا یاد ملے جیسا ماحول خوش نصیب جیسا ماحول تھا دور کی بارش میں نہایت ہی بہت نافرمان تھا بہت یعنی کہ نہ نماز پڑھتا تھا نہ روزہ رکھتا تھا اوپر میرا دل رو رہا مجھے خود یقین نہیں ہو رہا کہ مجھے اس ماحول میں آ کے مجھے بہت کچھ پتا لگا بہت کچھ کہ مسلمان کیسے مسلمان کے پاس آئی کیا ہے کس طرح بڑی ہے مجھے بہت کچھ حاصل ہوا اور میری دعا ہے کہ میں اس کو خود بھی عمل کروں گا اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچاؤں گا بھائی ماں باپ جانے کے لیے میری زندگی میں یہ خرابی ہے جب بار کا میں دھرو کے گر گڑا گڑا گیا اپنی بخشش کی اور تمام امت مسلمہ کی بخشش کی دعائیں کر رہا ہوں اپنے مرشد کے صدقے میں اپنے حبیب کے صدقے میں کہ اللہ تعالی ہم سب کی بخشش فرمائے یہ ہمارے پیر و مرشد یہاں سے اپنی بخشش کروا کے جا رہے ہیں کو تارا کر دیا ارے ایک چیز فرمائے مجھ سے جو بھی غلطی ہو گئی ہو یہاں پہ کسی بھی بھائی کو میرے سے تکلیف پہنچ گئی ہو جانے انجانے میں جو بھی گناہ یا غلطی ہو گئی ہو میرے کو سب معاف کر دیجیے اللہ تعالیٰ آپ سب کو استقامت عطا سسکیوں اور آہوں کا منظر ہے سب کو یہ غم کھایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا معزز مہمان رمضان ہم سے رخصت ہو گیا نہ جانے ہم اس کو راضی کرنے میں کامیاب ہوئے یا یہ ہم سے ناراض ہو کر رخصت ہوا افسوس یہ اسلامی بھائی الحمدللہ انہیں یہ مدنی سوچ 15ویں صدی کی عظیم علمی اور روحانی ہستی اہل سنت کی صحبت بدولت حاصل ہوئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے اسلامی بھائی اہل سنت اور کے شہزادے کے طرز عمل کو دیکھ دیکھ کر اپنی زندگیوں کی اصلاح کر رہے ہیں سالِ آئندہ شاہِ حرم تم کرنا افطار پر یہ کرم تم مدینے میں رمضان دکھانا الوداع